अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में मुझे देख रहे हो, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। चैनल पर नए दोस्तों का बहुत खैर मकदम। और दोस्तों, आज मैं जिस मौजू पर आप लोगों से बात करूंगी, काश कि मैं कभी इस मौजू पर आपसे बात ना करती और ना मैं कभी ऐसे मौजू पर बात करना चाहती हूँ, क्योंकि मेरा ये यकीन है कि अकीदा या मज़हब हर एक का एक ज़ाती मामला है और हर इंसान अपने एतिक़ाद और अपने आमाल के लिए खुद अपने अल्लाह के सामने जवाबदेह होता है। लेकिन गिलगित में इस्लाम के दो मकतबा फ़िक्र शिया और सुन्नी मौलवियों के दरमियान दावत मुबाहला और मुनाजरा और उसके तरीक़ेकार पर सोशल मीडिया पर इन मसलकों पर जो मजाक बन रहा है वो देखकर मैं रह नहीं सकी और मैंने सोचा कि इस पर ज़रूर कुछ थोड़ी सी आप लोगों से बात की जाए। ऐसे हिस्सास और अलमनाक माहौल में जबकि फ़लस्तीनी मुसलमानों की नस्ल कुशी हो रही है, गिलगित में शिया और सुन्नी मौलवी एक दूसरे के अकीदे के खिलाफ और उसे कायल करने के लिए एक दूसरे को मारने और मरने पर तैयार हैं। और इसका पस मंज़र कुछ ये है कि दो मसलकों के दरमियान कुछ ऐसे इख्तिलाफात जो 14 सदियों से चले आ रहे हैं, उन पर गिलगित में सुन्नी मकतबा फ़िक्र के मौलाना साहब ने शिया मौलाना को दावत मुबाहला और मुनाजरा दी। इस दावत मुनाजरा को कबूल करते हुए शिया मौलवी साहब ने लिखा कि हमें अपनी अपनी सच्चाई साबित करने के लिए आग में कूदना होगा। जो बच गया वो हक पर है और जो जल गया वो बातिल और फिन्नार तसव्वुर किया जाएगा। मगर इस आयत में जिसका इस दावतनामे में हवाला दिया गया है, ऐसा कोई जिक्र नहीं है। इस दावतनामे में जो आयत है आले इमरान की आयत नंबर 61, उसका तर्जुमा यहाँ पर लिखा हुआ है। आपके पास इल्म आ जाने के बाद भी अगर ये लोग आपसे झगड़ा करें तो ए पैगंबर, आप इनसे कह दें कि हम अपने बेटों को बुलाते हैं, आप अपने बेटों को बुलाइए। हम अपनी बेटियों को बुलाते हैं, आप अपनी बेटियों को बुलाइए। हम अपने हम नफसों को बुलाते हैं, आप अपने हम नफसों को बुलाइए। और फिर दोनों मिलकर अल्लाह से ये दुआ करें कि दोनों में से जो झूठा हो उस पर खुदा की लानत हो। आपके ये इल्म भी होगा कि इस आयत का नुज़ूल उस वक्त हुआ था जब इस्लाम एक बिल्कुल नौवारिद मजहब था और ईसाई गिरोह ने इसे दीन हक तस्लीम करने से इनकार कर दिया था। लेकिन उस वक्त भी अल्लाह ताला ने इस दीन हक को मनवाने के लिए किसी शिद्दत पसंदी से या इंतहा पसंदी से काम नहीं लिया था। मजहबी स्कॉलर्स और कई किताबों के मुसन्निफ और मुफस्सिर सैयद नियाज मोहम्मद हमदानी साहब ये कहते हैं कि इस्लाम फिक्र और इल्म का नाम है। इस्लाम अक्लमंदी का, इल्म का और दानिशमंदी का दीन है और अपने पैरोकारों से भी अक़ल का, इल्म का और दानिशमंदी का रवैया इख्तियार करने का मुतालबा करता है और उलमा पर भी ये ज़िम्मेदारी आयद करता है कि मुसलमानों के अंदर अक़ल, इल्म और दानिशमंदी के रवैये की तरबियत करें और इस रवैये को परवान चढ़ाएँ। लेकिन बदकिस्मती से इस्लामी मुआशरा एक तवील अरसे से इस्लाम के इस मुतालबे के बिल्कुल मुखालिफ सिमत में हरकत कर रहा है और उसका नतीजा क्या हुआ है कि इस्लामी मुआशरा एक जहालत का और पसमानदगी का मुआशरा बनकर रह गया है। और आज जो भी मुसलमानों की हालत है, हर फील्ड में, हर शोबे में ज़िल्लत, पसमानदगी, बदबख्ती इनका मुक़द्दर बना हुआ है। आप शाम में देख लें, यमन में देख लें और इराक़, ईरान के जो हालात रहे हैं, 8 साला जंग, इन सारी चीज़ों को देख लें और अभी जो कुछ फ़लस्तीन में हो रहा है, ये सब मुसलमानों की पसमानदगी, इल्मी और फ़िक्री और अक़ली पसमानदगी का नतीजा है। और अब माशाअल्लाह गिलगित में 2 फ़िरक़ों के उलमा ने
آگ میں کودنے کے مباہلے کا ایک ڈرامہ رچا لیا ہے. اس کو بھی سوائے جہالت کے اور کوئی نام نہیں دیا جا سکتا سوائے جہالت کے. جہالت جہالت اور جہالت. آگ میں سے گزر کر خود کو سچا ثابت کرنے کے ایک واقعے کا ذکر ہندو مذہب میں ملتا ہے. معروف تاریخ داں مبارک علی نے ہندو مذہب کی مقدس کتاب رامائن کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ جب راجا راون نے سیتا کو اغوا کیا اور اسے ہنومان کی مدد سے واپس لایا گیا تو رام کو اس کی پاک بازی پر شک تھا. سیتا نے اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے خود کو جلتی ہوئی آگ سے گزارا، لیکن جب اس پر بھی رام کا شک دور نہیں ہوا تو سیتا نے دیوتاؤں سے یہ دعا کی کہ وہ اس کی بے گناہی ثابت کریں. اور رامائن میں لکھا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس وقت زمین پھٹی اور سیتا اس میں سما گئی. اگر پروردگار کا مقصد بھی کسی مسلک کو جلا کر بھسم کرنا یا راکھ کرنا ہوتا تو اسلام کو چیلنج کرنے والا گروہ اور نعوذ باللہ پیغمبر اسلام کو جھوٹا کہنے والے لوگ میدانی مباہلہ سے زندہ بچ کر کیسے واپس جاتے؟ آپ کو یہ بھی ذہن میں رکھنا ہوگا کہ تاریخ اسلام بالکل ویسے نہیں ہے جو آپ لوگ علامہ اقبال کی نظموں میں پڑھتے ہیں. اس کے بہت سے باب خون آلود بھی ہیں. بعد از پیغمبر اسلام طرز سیاست پر اختلافات اتنے شدید اور گہرے ہو گئے تھے کہ کچھ خلفائے راشد قتل ہوئے، بلکہ معاملہ یہاں تک پہنچا کہ پیغمبر اسلام کی وہ نواسے قتل ہوئے جنہیں پیغمبر نے اپنی گود میں کھلایا تھا. اور یہ قتل کس نے کیے؟ خود مسلمانوں نے. گلگت کے مولوی صاحبان کے اس مباہلے اور مناظرے کے دعوت ناموں کو دیکھ سوشل میڈیا پر دیکھ کر لوگ جو کچھ کہہ رہے ہیں اور ہم جو کچھ سن رہے ہیں اس سے سر بالکل شرم سے جھک جاتا ہے. لوگ اس قدر اس سے بیزار نظر آتے ہیں کہ بہت سے لوگوں نے یہاں تک لکھا ہے کہ ایسے مظاہرے تو پاکستان کے ہر شہر میں ہو جانے چاہیے تاکہ ان نظریات کے، ان عقائد کے مولوی صاحبان آگ میں جل کر بالکل بھسم ہو جائیں، ایک دم سے جل مرے. کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایسے مولوی صاحبان کی حوصلہ شکنی کے لیے ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی ہونی چاہیے. اس مباہلے کے بارے میں خود گلگت کے مولوی صاحبان یہ کہتے ہیں کہ اس طرح کرنے سے اس سے امن اور فساد ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا اور حق کا بول بالا ہوگا. لیکن مجھے یقین ہے کہ یہ محض ان کا گمان ہے. اس سے پہلے تو خود گلگت شہر میں جو رواداری کا ماحول ہے وہ زہر آلود ہوگا اور اس کے بعد پھر سوشل میڈیا کی مدد سے یہ دنیا بھر میں پھیلے گا اور اس سے فرقوں میں یا عقائد میں پہلے سے موجود عدم رواداری اور مخاصمت میں مزید اضافہ ہوگا. نیاز ہمدانی صاحب نے بھی کچھ اسی قسم کے اندیشوں کا ذکر کیا ہے جو ہرگز غلط نہیں ہے. اور مجھے اندیشہ ہے کہ اگر مسلمانوں کی یہی روش جاری رہی اور یہی رویہ انہوں نے رکھا تو اگلی نسلوں میں صورتحال یہ ہو جانی ہے کہ جو لوگ تھوڑی بہت عقل سمجھ بوجھ رکھتے ہیں وہ دین سے مکمل طور پر بیزار ہو جائیں گے، بے دین ہو جائیں گے، دہریے ہو جائیں گے، اور جو بے عقل، بے شعور اور فکری لحاظ سے پسماندہ لوگ ہوں گے وہ دیندار رہ جائیں گے اور ان کی دینداری بھی طالبان والی دینداری اور داعش والی دینداری ہوگی جو سوائے دہشت گردی کے، تشدد پسندی کے اور ظلم اور بربریت کے اور کچھ بھی نہیں ہوگی. اللہ تعالی ہماری حالت پر رحم فرمائے. مجھے نہیں معلوم کہاں جا رہے ہیں ہمارے حالات. تو سوچئے ایسے میں جب کہ انسان زمین کی بستیوں کو چھوڑ کر آسمان کی وسعتوں میں بسنے کے لیے جا رہا ہے تو مسلمان اگر اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم سے کم اپنی آئندہ نسل کو ایک خون آلود مستقبل تو منتقل نہ کریں. وہ کم سے کم یہ تو کر سکتے ہیں کہ رنگ، نسل اور عقائد سے بالا تر ہو کر اپنی آئندہ نسل میں علم اور انسانیت کے ایسے مظاہر منتقل کریں جو دین کی اصل میراث ہے. آپ لوگوں کی رائے کا انتظار رہے گا. خدا حافظ.